کم آپ اہمیت کی بات بات کچھ کرتے ہیں. دوسری بات ہم یہ کہ آپ کو متوجہ کرنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے اس وقت کو قدر کی نگاہ سے دیکھیں, یہ نہ سمجھیں کہ آپ نے وقت ضائع کیا ہے. نہ قدری کریں گے تو علم سرد ہو جاتا ہے. علم کے لیے, علم کے وقا کے لیے, علم مرکز کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اس کی قدر کریں. بہت غیور ہے, بہت غیور ہے. کوئی ہم نے دیکھا اپنی زندگی میں, مختصر زندگی میں بہت سے طلبا کو دیکھا کہ بہت ذہین تھے اور بہت ممتاز تھے, لیکن ناقدری کی وجہ سے وہ غائب ہو گئے, ان کا کہیں وجود نہیں ہے علمی اعتبار سے. اور بعض ایسے تھے جنہوں نے جو بہت ذہین نہیں تھے اور بہت صاحب علم نہیں تھے, لیکن انہوں نے ان کی قدر کی اور رابطہ قائم رکھا, تو اس وقت بہت معروف ہیں. اگر ان کی ثابت زندگی پر دیکھا جائے تو محسوس ہو کہ ان کی سرحدی کا سبب کیا ہے, اگر اس کی تحقیق کی جائے ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ وہ علم کی قدر اور ان کا احترام اور اس کے لیے محنت, یہ ان کی ترقی کا سبب ہے. تو علم جو ہے اس کی حدود نہیں ہے اور وہ جتنا بھی آپ علم حاصل کریں گے, کیونکہ ابھی میں ایک محاورہ ہے کہ علم عزت و علم عزت تو جہالت, جتنا میرا علم بڑھتا گیا اس کو اپنے جہالت کا احساس ہوتا ہے. کوئی بھی موضوع ہو, آپ فقہ کو لیجیے, فقہ اللغہ کو لیجیے, عربی زبان کو لیجیے, آپ اگر قومی سے ان کو آپ دیکھیں, تفصیلی قومی سے آپ دیکھیں کہ کسی وسیع سے صرف فقہ اللغہ میں کتنی وسعت جو ہم کو سفر ہوتا ہے اس سے اندر رہتا ہے. ایسی اور موضوعات ہیں, اگر آپ ان کی تفصیل میں جائیں تو آپ کو معلوم ہوگا جتنا آپ کیا آپ کو علم حاصل ہوا ہے اور معلوم ہوا کہ اس سے بہت زیادہ یاد ہے اور بہت محنت کی ضرورت ہے. تو دوسری بات یہ کہ آپ اس کو جو آپ نے حاصل کیا ہے جس کو تمہید سمجھا, جیسے مقدمۃ الکتاب ہوتا ہے, آپ سے جب اس علم کا تعارف کرایا گیا اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ کتنی محنت کرتے ہیں اور کتنے مراجع سے مسادے سے استفادہ برداشت کرتے ہیں اور اپنے علم میں اضافہ کرتے ہیں. آپ کے سامنے یہ قرآن کی آیت کو شعار بنا کے رکھیے کہ تم علم کی رات ملے گا, علم جتنا بھی حاصل ہو وہ بعد میں جب علم میں اضافہ ہوتا ہے تو مانتا ہے وہ کم تھا جتنا ہم نے حاصل کیا. تو اپنی تاریخ میں اس کی مثالیں ملتی ہیں, علم کے بارے میں کہا جاتا ہے نرمات ہے اللہ. البیرونی کا قصہ ہے کہ آخر وقت میں کوئی شخص صاحب علم آ گیا, ایک مسئلہ تھا, اس مسئلے میں انہوں نے ان سے پوچھا تو ان کا آپ کا یہ وقت ہے بہت کافی, آپ ذوق ہے بھائی, آپ اس وقت اس مسئلے کو آپ نے کیوں اٹھایا, تو ان کا ہی علم کے ساتھ ہم دنیا سے جائیں یہ بہتر ہے کہ ہم جہل کے ساتھ جائیں. تو ہمارے یہاں جو بڑے بڑے فلاسفہ علماء گزرے ہیں ان کے ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ انہوں نے علم کے حصول کے لیے بڑی محنت کی, لمبے لمبے اسباق کیے. یہ بہت مثالیں ہیں لیکن یہ بہت تفصیلی موضوع ہے, تفصیل نہیں جانا چاہتے. ہم صرف اتنا کہتے ہیں, جانا چاہتے ہیں کہ آپ اس کو تبدیل سمجھیں, مقدمہ سمجھیں, مجھے کتاب کا مقدمہ آپ کو پڑھتا ہے. ہمارے ایک استاد کہتے تھے جو بہت صاحب علم تھے کہ کم سے کم کتاب کا نام معلوم ہو جائے کہ اس فن کی کتاب ہے, علم میں اضافہ ہوا, اس کی فہرست پڑھ لو تو معلوم ہو جائے کہ اس میں کیا کیا موضوعات ہیں, اور وقت بچے تو مقدمہ پڑھ لو تو کتاب کا خلاصہ ذہن میں آ جائے, اور وقت بچے تو اس میں جو منتخب ابواب ہیں ان کو پڑھ لو اس سے, اور اگر گنجائش ہو تو پھر پوری کتاب, اگر تمہیں موضوع پوری کتاب پڑھو. یہ ہمارے ایک استاد نے ان کو نصیحت کی, اس طرح تدریجی طور پر علم حاصل ہوتا ہے. علم جو ہے اس کی بلندی تک پہنچنے کے لیے کوئی لفٹ نہیں ہے, جیسے بڑی بڑی عمارتوں میں لفٹ ہوتی ہے, 35 منزلہ ہو, 100 منزلہ ہو, لفٹ لگی ہے آپ 5 منٹ میں پہنچ گئے.
ہل میں لفٹ نہیں ہے، آپ کا زینہ بزینہ چلنا پڑے گا، پہلا زینہ، دوسرا زینہ، تیسرا زینہ، تب آپ علم کے مراحل کو طے کریں گے اور انتہا کو پہنچیں گے۔ تو اس لیے بس ہم اتنی بات اکٹھا کرتے ہیں کہ آپ اپنے میں عدم اقتدار علم کے بارے میں پیدا کریں۔ حضرت مولانا لکھا ہے اپنے بارے میں، اور ان کا مقدمہ آپ پڑھیے جو مولانا نواز صدیق حسن خان کے اوپر کتاب ہے، جیسے مولانا کا بڑا تفصیلی مقدمہ ہے، پڑھنا چاہیے ہر تعلیم۔ مولانا لکھا ہے کہ ہم اپنی کسی حالت پر مقتنع نہیں ہوتے تھے، ہم احسن کی طرف جانا چاہتے تھے، احسان کی طرف، اس سے بہتر آ رہا، اس سے بہتر آ رہا، اس سے زیادہ آئے، اس سے زیادہ آئے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے مولانا کے غصے سے مطالعہ، جو مولانا کی خصوصیت ہے دوسروں پر، وہ غصے سے مطالعہ۔ اور جتنے بھی اہل علم ہیں آپ دیکھیں، وہ کسی ایک خاص علم میں ان کو کم آنا چاہیے۔ حضرت مولانا ماتا جب فکر اسلامی میں بات کرتے ہیں، یورپ کے تمدن پر بات کرتے ہیں، ماتا خالص یورپ کے تمدن کا ان کا مطالعہ، اور اس کے مراجل اور مصادر جو ہیں ان کا انہوں نے مطالعہ کیا۔ یہ آئے ڈاکٹر یوسف قزاوی صاحب، انہوں نے پوچھا کہ مولانا کا کتب خانہ کہاں ہے، ہم کو کتب خانہ لکھا، جس کی بنیاد پر ہم مولانا قصر لکھی۔ ہم نے کہا کہ یہاں تو کچھ کتابیں ہیں، لیکن مولانا لائبریری سے کتابیں منگوا کے اور ان کتابوں کا مطالعہ کرتے تھے، اور پھر جو بات کہتے تھے وہ سلوک کے ساتھ، دہلی کے ساتھ۔ تو کہ نہیں، حضرت مولانا کی کوششیں یہ ہو سکتا، اور مصادر کو بنیاد بنا کر بات کرتے تھے، یہ مولانا کی خصوصیت تھی۔ دیکھیے کہ عدم القناع، عدم الاقتناع علم میں، علم میں اضافے کا یہ بات، یہ سب بنتا ہے۔ اگر آپ سمجھیں کہ ہمیں بہت علم حاصل ہو گیا، غرور علم پیدا ہوتا تو آپ کا علم رک جائے گا، اس کے بعد علم میں اضافہ نہیں۔ بس ہم اس بات پر دفاع کرتے ہیں، آپ کو مبارکباد دیتے ہیں، آپ کو یہ سکشا دیتے ہیں کہ آپ اس کو تقدیر سمجھیں اور اس کو مقدمہ سمجھیں، اور پھر اس کو بڑھانے، اس کو مفید بنانے کے لیے کوشش کریں، تاکہ یہ اور جو آپ نے صرف کیا یہ ضائع نہ ہو، بلکہ یہ تمیز بنے آپ کی اضافہ علم کا، اور دعوت کے کام آپ کرنا چاہیں دعوت کام کریں، افطار کا کام کرنا چاہیں اس کا کام کریں، مگر اس میں یہ ہے کہ آپ مراجع کی طرف رجوع کریں اور اپنے علم کو برابر بڑھاتے رہیں۔ پہلے علم سے تعلق ہیں، جس کو جس کے بارے میں معلوم ہو کہ اس علم میں اس کو کمال حاصل ہے، اس کی طرف رجوع کریں، اس سے استفادہ کریں، ان شاء اللہ سماج میں فیصد کیسے سکھاؤں۔ باقی دعوان ہے۔